انسان کو جسم و جان کی نعمتیں بھی دی، ظاہر کی نعمتیں بھی دی، باطن کی نعمتیں دی، ان نعمتوں کی آزمائش کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے عبادتیں لازم کر دی ہیں، کہیں نماز کی عبادت فرض کر دی، کہیں روزے کی عبادت فرض کر دی، جتنی عبادتیں اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی ہیں یہ ہماری جسم و جان کی نعمتوں کی آزمائش کے لیے کی ہیں، کہ تم کھاتے اچھا ہو، پیتے اچھا ہو، سوتے اچھا ہو، پہنتے عمدہ ہو، رہتے اعلیٰ ہو، یہ ساری نعمتیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں، ان نعمت دینے والے کو تم کتنا یاد کرتے ہو، اب ہم تمہیں یہ آزما رہے ہیں۔